am I any? मेरा दर्द बिछोड़े दा हाल तू आ तू है मेरे मुर्शद वाला जित देखा तित लाल कि हां से हिंदू बन गए मां से मुस्लिम बन गए अब हां और मी जब मिल गए तो तब हम बन गए حضرت امیر خسرو ایک روز مکہ روڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ناچتے گاتے ڈھول بجاتے ہوئے سرسوں کے پھول لیے ہوئے پیلے رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے ناچتے گاتے جا رہے ہیں انہوں نے ان سے کہا کہ بھائی تم لوگ تو بڑے خوش نظر آ رہے ہو میرا پیر تو آسودہ ہے تو انہوں نے بتایا کہ ہم اپنے کالکا کے مندر پہ اپنے بھگوان کو خوش کرنے جا رہے ہیں ہم وہاں پہ سرسوں کے پھول چڑھائیں گے اچانک حضرت امیر خسرو کو یہ خیال آیا کہ جب یہ اپنے بھگوان کو خوش کر سکتے ہیں تو میں اپنے پیر کو خوش کیوں نہیں کر سکتا اور انہوں نے ایک پگڑی باندھی گلے میں ڈھولک ڈالی اور رنگ برنگے کپڑے پہن کے حضرت نعمان صاحب کے روبرو آ گئے اچانک ان کو جو لباس دیکھا اور ان کو یہ گاتے ہوئے دیکھا تو حضرت نعمان صاحب کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی یہ وہ مسکراہٹ تھی جو 6 مہینے کے بعد آپ کے چہرے پہ آئی یہ بسنت پنچمی ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہندو تہوار ہے مگر اس کے باوجود ہمارے تمام صوفی درگاہوں پر یہ پروگرام ہوتا ہے اور اس کے اندر تمام ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب لوگ آ کے شرکت کرتے ہیں پنچمی ہمارے یہاں منائی جاتی ہے مگر اب اس ٹائم پہ جس ٹائم پہ یہ ماحول چل رہا ہے ہمارے یہاں اس کے لیے ہمارے یہاں عورتیں لیڈیز بچے سب نکل کر آ رہے ہیں اس سے زیادہ انہوں نے کہا ہم مل کر ہی بسنت پنچمی اور زور شور سے منائیں گے ہم نہیں مانتے نا کہ ہندو مسلم الگ الگ ہیں ہم تو ہندو مسلم عیسائی سارے ایک سے بھائی ہیں تہوار خوشیاں لاتا ہے اور ہم وہ خوشیاں دکھانا چاہ رہے ہیں لیکن میں آپ کو حضرت امیر خسرو کا ایک شعر سناؤں گا انہوں نے حضرت نظام الدین اولیا نے کہا کہ ہر قوم راست راہ دین و قبلہ گاہ ہے ہر قوم کا راستہ اپنا اپنا ہے جس کو جو کرنا ہے کرے تو حضرت امیر خسرو نے ان کو بولا کہ من قبلہ راست کردم برسمت کچکلا ہے راستے سب نے الگ الگ چن لیے ہیں منزل سب کی ایک ہی ہے کہ ہمارا جو مذہب ہے یہ آپس میں نفرت نہیں سکھاتا انسانیت کا درس دیتا ہے اور یہی درس ہمارے بزرگان دین نے ہمیشہ دیا آج جو طاقتیں اس کو بٹوارا کرنا چاہتی ہیں ہم ان سے کہتے ہیں کہ وہ یہاں پر آئیں اور یہاں سے درس حاصل کریں اور خدا را لوگوں کو بانٹیں نہیں بلکہ لوگوں کو پیار بانٹیں محبت بانٹیں اور انسانیت کا سبق جو پوری دنیا میں یہاں کی گنگا جمنی تہذیب ہے اس کا نام ہمیشہ قائم ہو جائیں بلائے